اور اس ٹائم سر آپ کے اکاؤنٹ میں موجودہ رقم کیا ہے تاکہ سر آپ کے اکاؤنٹ سے آپ کی کوئی بھی رقم ضائع نہ ہو؟ جی ہاں، 32 تقریباً 32,000 ہے. جی یعنی کہ 32,000 ہے اس ٹائم آپ کے اکاؤنٹ میں؟ ہاں موجود ہے. جی تو سر ابھی آپ ایسا کریں سر، ابھی آپ چلتی کال میں اپنا اکاؤنٹ سر چیک کر سکتے ہیں یا نہیں؟ ابھی کر سکتے ہیں سر، چلتی کال میں کر سکتے ہیں. تو آپ سر اپنے اکاؤنٹ میں اپنی رقم چیک کریں، ٹھیک ہے؟ اپنا اکاؤنٹ آپ سر چیک کریں، آپ کا اکاؤنٹ بند ہے یا آن لائن ہے؟ ٹھیک ہے، بند ہے تو آپ سر جی ابھی آن لائن ہے سر، چالو ہے. ابھی آپ سر چیک کریں، ابھی آپ چیک کر کے مجھے بتائیں تاکہ سر میں آپ کو آگاہ کر پاؤں. اگر بند ہے تب بھی بتائیں، اگر آن ہے تو تب بھی بتائیں، ٹھیک ہے؟ اگر آن ہے تو آپ استعمال کریں، اگر بند ہے تو آپ کا آپ اپنا اکاؤنٹ اپڈیٹ کروائیں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھیک ٹھیک. ہاں سر میں ابھی لائن سے ہوں، ابھی آپ چلتی کال میں جو ہے نا اپنے اکاؤنٹ میں آپ رقم چیک کریں کہ اس ٹائم آپ کے اکاؤنٹ میں موجودہ رقم کیا ہے، ٹھیک ہے؟ ہاں میں لائن پہ موجود ہوں، کال بند نہیں کریں گے، ابھی چیک کریں آپ. ٹھیک ٹھیک ہے جی سر. ہلو جی جی سر بولے. جی سر ابھی جو ہے اکاؤنٹ بند ہے سر. اکاؤنٹ بند ہے ابھی آپ کا؟ جی جی. رقم شو نہیں ہو رہی اکاؤنٹ میں؟ نہیں نہیں. جی تو سر ابھی آپ کا اکاؤنٹ سر یہاں سے جو ہے نا اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، تو ابھی آپ سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ اپنا اکاؤنٹ سر اپڈیٹ کروانا چاہتے ہیں جی یا آپ بند کروانا چاہتے ہیں؟ نہیں اپڈیٹ کروانا چاہتے ہیں ہم. اپڈیٹ کروانا چاہتے ہیں تو دیکھیں سر ابھی آپ کے پاس مکمل جو ہے نا ابھی اکاؤنٹ اپڈیٹ میسج آئے گا جیل کیس کی طرف سے، جیل ورلڈ سے، ٹھیک ہے؟ جس کے ذریعے آپ کا اکاؤنٹ سر یہاں سے اپڈیٹ ہوگا اور آپ کو اکاؤنٹ استعمال کرنے کا طریقہ کار بتایا جائے گا. اور ابھی آپ کے پاس جو یہ میسج آئے گا نا سر، اس میں آپ کا جو ہے نا اکاؤنٹ اپڈیٹ نمبر لکھا ہوا ہوگا جس کے ذریعے آپ کا اکاؤنٹ سر یہاں سے کلیئر کر دیا جائے گا. تو ابھی آپ لائن پہ موجود رہیں گے، جیسے آپ کے پاس میسج آتا ہے آپ سر ہمیں بتائیں گے کہ میسج آ چکا ہے، اور اسی ٹائم سر میں آپ کے نام سے آپ کا اکاؤنٹ سر یہاں سے کلیئر کر دوں گا، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر. ہلو جی. ہلو سر. جی جی سر ابھی آپ کے پاس یہ مکمل جو ہے نا جیل کیس کی طرف سے، جیل ورلڈ سے ابھی آپ کے پاس یہ میسج آ رہا ہے، تو اس میں آپ چیک کریں گے کہ آپ کا اکاؤنٹ اپڈیٹ نمبر کیا لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ تاکہ میں آپ کا اکاؤنٹ سر یہاں سے کلیئر کر سکوں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک سر. جی سر ابھی آپ کے پاس یہ میسج آ جاتا ہے، ابھی آپ لائن کے موجود رہیں، ٹھیک ہے؟ کال رہیے سر. ہلو. ہلو جی. جی سر ابھی آپ چیک کریں، ابھی میسج آ چکا ہے یا نہیں؟ جی سر ایک منٹ. یہ جیل ورلڈ سے آیا ہے آپ کے پاس، چیک کریں. جی آ چکا ہے سر. ہاں ایک منٹ سر. ہاں اس میں دیکھیں آپ کا اکاؤنٹ اپڈیٹ نمبر کیا لکھا ہوا ہے، چار ہنٹوں میں دیکھیں آپ کا اکاؤنٹ اپڈیٹ نمبر کیا لکھا ہوا ہے. ہاں ایک منٹ سر، میسج تو نہیں آیا ابھی میرے پاس. سر میسج آ چکا ہے، جیل ورلڈ سے آیا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا جیل ورلڈ سے. ہاں ہاں جیل ورلڈ سے آیا ہے، آپ چیک کریں ان باکس میں، چیک کریں آپ. اچھا اس پہ آئے فور، یعنی فور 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 فور، چار دفعہ فور آئے. سارے جو اس کے علاوہ میسج آئے نا آپ کے پاس جیل ورلڈ سے آیا، جو یہ تو 85 سے آئے نا جو آپ بتا رہے ہیں سر. آپ کے پاس تو یہ اب جب ورڈ بھیجے کوڈ تو آپ کے پاس ادھر تو نہیں آ رہا ہے، یعنی کہ جیل ورلڈ سے آپ کے پاس میسج نہیں آیا ہے؟ نہیں میسج تو نہیں، پہلے ایک آیا تھا میسج. چلیے ابھی آپ کے پاس یہ نیا میسج ابھی دوبارہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ چیک کر دیکھیں گے کیونکہ اس کے ذریعے آپ کا اکاؤنٹ سر یہاں سے کلیئر کیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے سر. ہاں سر ابھی آپ کے پاس یہ میسج آ رہا ہے، ابھی آپ چیک کریں گے، ٹھیک ہے؟ کوئی مسٹیک نہیں کریں گے سر آپ. ٹھیک ٹھیک. ہاں سر ابھی آپ چیک کریں، ابھی جیل ورلڈ سے آپ کے پاس میسج آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟
ٹھیک ٹھیک ہاں سر، ابھی ابھی دیکھیے ابھی آ چکا ہے میسج آپ کے پاس، چیک کریں. ہاں سر آ گئے. ہاں اس میں دیکھیے آپ کا اکاؤنٹ اپڈیٹ نمبر کیا لکھا ہوا ہے سر، دیکھیے نمبر دیکھیے کیا لکھا ہوا ہے اس میں. اس پہ 4858 4858 لکھا ہوا ہے اس میں. جی جی سر، ابھی آپ کے نام سے سر آپ کا اکاؤنٹ سر یہاں سے ڈیلیٹ کیا جا رہا ہے. یہ پہلے والا آپ میسج بتا رہے ہیں جو ابھی نیا میسج آیا نا آپ کے پاس. جی ہاں اس میں دیکھیں اس میں اکاؤنٹ اپڈیٹ نمبر کیا لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے چیک کریں. آپ جو یہ بھیج رہے ہو نا تو وہ خود آپ وہاں سے چیک کرو نا سر. سر دیکھیں ابھی آپ کے پاس جو میسج آ چکا ہے اس کا ایک منٹ کا ٹائم ہوتا ہے. ابھی آپ یہ فوراً کریں ورنہ سر آپ کا اکاؤنٹ سر پوری زندگی کے لیے آپ کے نام سے ہٹ جائے گا. اچھا جی سر چیک کریں جو میسج آ چکا ہے اس میں دیکھیں آپ کا اکاؤنٹ اپڈیٹ نمبر کیا لکھا ہوا ہے. سر اپڈیٹ نمبر تو مجھے ابھی نظر نہیں آ رہا رات کا ٹائم میں. جی میں بولا مجھے نظر نہیں آ رہا رات کا ٹائم میں نا. تو سر دیکھیں ابھی جیسے آگے میسج آیا ہے نا آپ کے پاس جی ایسے ہی آپ کو نیو میسج آیا ہے نیا میسج آیا ہے آپ کو 8:36 پہ. اچھا اچھا بھائی جان میں اس وقت جو ہے نا میں ویڈیو پہ کر رہا ہوں آپ کی وائس کال اور ریکارڈنگ پہ بھی چل رہا ہے اور بہت لوگوں آپ لوگوں نے گھومنے میں ماشاء اللہ صحیح ہے نا. جی جی میں بولا اس ٹائم جو ہے ویڈیو ریکارڈنگ بھی چل رہا ہے وائس بھی چل رہا ہے میرے پاس اور آپ لوگوں نے بہت لوگوں کو لوٹے ہوئے ہیں. آپ کے نمبر بھی سیو ہو چکا ہے میرے پاس. ابھی آپ ایسا کریں نا جیسی کال بند ہوتی ہے نا جی تو آپ اپنا اکاؤنٹ چیک کریں کہ آپ کا اکاؤنٹ چل رہا ہے یا بند ہے. چلو صحیح ہے سر. آپ کا نمبر تو یہی ہے نا پرسنل نمبر ہے آپ کا. سر یہ کمپنی کی طرف سے آپ کو کال کی جا رہی ہے اور ابھی آپ ایسا کریں آپ اپنا اکاؤنٹ چیک کریں کہ آپ کا اکاؤنٹ چل رہا ہے یا بند ہے. سر اکاؤنٹ جو ہے بند ہے میرا اس ٹائم. جی اکاؤنٹ بند ہے. تو پھر آپ اگر اس کو آن کروانا چاہتے ہیں تو آپ کا اکاؤنٹ یہاں سے آن کر دیا جائے گا ورنہ آپ کا اکاؤنٹ پوری زندگی کے لیے ختم ہو جائے گا. اچھا سر پھر اگلے جنم میں تو ملے گا اکاؤنٹ نہیں. مہربانی کر کے جتنے بھی جو ہے پاکستانی ہمارے بھائی بہنیں کسی کو اپنا اکاؤنٹ کا معلومات نہ دینا چاہیے کیونکہ یہ میرے سے میرے جیز کیش موبائل کے اکاؤنٹ مانگ رہا تھا تاکہ میرے جیز کیش اکاؤنٹ سے پیسے نکالے تو اس لیے جو ہے یہ میں ان کے ساتھ جھوٹ بول رہا تھا. میرا اکاؤنٹ ہے لیکن اس میں کوئی پیسے نہیں. جو یہ میرا پورا ڈاٹا جو تھا معلوم کرنا چاہتے تھے اس لیے میں ان کے ساتھ ایک ویڈیو کیا. اچانک میں بیٹھے بیٹھے انہوں نے فون کیا اور ایسے اپنا ایک پورا ٹیم ان کے ساتھ جو ایسے کام کرتے. ابھی میں اس فیس بک پہ پورا اس کا موبائل نمبر سب کچھ میں لکھ کے آپ لوگوں کی طرف سے کروں گا انشاءاللہ. جتنے ہمارے فیس بک دوست ہیں پیج دوست ہیں اور گروپ سے سب ان سے احتیاط میں